अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, अपडेट फॉर विज़न में आपका खैर मुक़द्दम है, इस्तकबाल है। आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज हम तख्ती नंबर 22 में मीम साकिन के कायदे और उसकी मिसालें पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, मीम साकिन के 3 कायदे हैं। कायदा नंबर 1, इजहार शफवी। मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा कोई और हर्फ बिलखुसूस वाव या फ़ा आए तो मीम को ज़ाहिर करके पढ़ना चाहिए, जैसे उर्दू में हम तुम की मीम। कायदा नंबर 2, इख्फ़ाए शफवी। मीम साकिन के बाद बा आए तो गुन्ना के साथ इख्फ़ा होगा। कायदा नंबर 3, इदगाम शफवी। मीम साकिन के बाद मीम आए तो मीम को मीम से मिलाकर गुन्ना के साथ पढ़ा जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, सबसे पहले हम इजहार शफवी की मिसालें पढ़ेंगे, उसके बाद इख्फ़ाए शफवी की मिसालें पढ़ेंगे, फिर इदगाम शफवी की मिसालें पढ़ेंगे। आइए पढ़ते हैं पूरा सबक। हुम फ़ीहा, हा मीम पेश हुम, फ़ा या ज़ेर फ़ी, हा अलिफ ज़बर हा, फ़ीहा, हुम फ़ीहा। मोहतरम नाज़रीन, मीम साकिन के बाद फ़ा आ रहा है, लिहाजा मीम साकिन को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। हुम फ़ीहा। लकुम दीनुकुम, लाम ज़बर ला, काफ मीम पेश कुम, लकुम, दाल या ज़ेर दी, नून पेश नु, दीनु, काफ मीम पेश कुम, दीनुकुम, लकुम दीनुकुम। मोहतरम नाज़रीन, यहाँ पर मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा यानी दाल आ रहा है, लिहाजा मीम साकिन को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। लकुम दीनुकुम। लम यलबसू, लाम मीम ज़बर लम, या लाम ज़बर यल, लम यल, बा ज़बर बा, लम यलब, सीन वाव पेश सू, लम यलबसू। यहाँ पर भी मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा यानी हरफी या है, लिहाजा मीम साकिन को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। अम लम तुंज़िरहुम, हमज़ा मीम ज़बर अम, लाम मीम ज़बर लम, अम लम, ता नून पेश तुन, ज़ाल रा ज़ेर ज़िर, तुंज़िर, हा मीम पेश हुम, तुंज़िरहुम, अम लम तुंज़िरहुम। यहाँ पर भी बा और मीम के अलावा हरफ लाम आ रहा है, लिहाजा मीम साकिन को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। और आगे भी जो मीम है, मीम साकिन है, मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा यानी ता है, लिहाजा यहाँ पर भी मीम को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। लहुम अजरुन, लाम ज़बर ला, हा मीम पेश हुम, लहुम, हमज़ा जीम ज़बर अज, रा दो पेश रुन, अजरुन, लहुम अजरुन। इख्फ़ाए शफवी। इन्न रब्बहुम बिहिम, हमज़ा नून ज़ेर इन,
نون زبر نا، ان، را با زبر رب، با زبر با، رب، ہا میم پیش ہم، ربہم، با زیر بی، ہا میم زیر ہم، بہم، ان ربہم بہم۔ محترم ناظرین، یہاں پر میم ساکن کے بعد با آ رہا ہے، لہٰذا میم ساکن کو غنہ کے ساتھ پڑھیں گے، اس طرح پڑھیں گے، ان ربہم بہم ترمیہم بحجارۃ، تا را زبر تر، میم یا زیر می، ترمی، ہا میم زیر ہم، ترمیہم، با زیر بی، حا زیر حی، بحی، جیم الف زبر جا، بحجا، را زبر را، بحجار، تا دو زیر تن، بحجارۃ، ترمیہم بحجارۃ۔ محترم ناظرین، یہاں پر بھی میم ساکن کے بعد با آ رہا ہے، لہٰذا غنہ کے ساتھ اخفا ہوگا، یعنی اس طرح پڑھیں گے، ترمیہم بحجارۃ وما ہم بمؤمنین، واو زبر وا، میم الف زبر ما، وما، ہا میم پیش ہم، وما ہم، با زیر بی، میم حمزہ پیش مو، بمو، میم زیر می، بمؤمی، نون یا زیر نی، بمؤمنی، نون زبر نا، بمؤمنین۔ یہاں پر وقف کریں گے تو اس طرح پڑھیں گے، بمؤمنین وما ہم بمؤمنین۔ محترم ناظرین، یہاں پر بھی میم ساکن کے بعد با آ رہا ہے، لہٰذا اخفا کے ساتھ غنہ ہوگا، اس طرح پڑھیں گے، وما ہم بمؤمنین فبشرہم بعذاب، فا زبر فا، با شین زبر بش، فبش، شین را زیر شر، فبشر، ہا میم پیش ہم، فبشرہم، با زیر بی، عین زبر ع، بیع، ذال الف زبر ذا، بعذا، با دو زیر بن، بعذاب، فبشرہم بعذاب۔ محترم ناظرین، یہاں پر بھی جو میم ساکن ہے، میم ساکن کے بعد با آ رہا ہے، لہٰذا غنہ کے ساتھ اخفا ہوگا، تو اس طرح پڑھیں گے، فبشرہم بعذاب۔ ادغام شفوی، الیکم مرسلون، حمزہ زیر ای، لام یا زبر لی، الی، کاف میم پیش کم، الیکم، میم را پیش مر، سین زبر سا، مرسا، لام واو پیش لو، مرسلو، نون زبر نا، مرسلون، آگے آیت، مرسلون، الیکم مرسلون۔ محترم ناظرین، یہاں پر میم ساکن کے بعد میم ہے، لہٰذا یہاں پر ادغام ہوگا، لہم ما یشاءون، لام زبر لا، ہا میم پیش ہم، لہم، میم الف زبر ما، لہم ما، یا زبر یا، شین الف مدہ زبر شا، یشا، حمزہ واو پیش او، یشاء، نون زبر نا، یشاءون، آگے آیت، یشاءون، لہم ما یشاءون۔ محترم ناظرین،
یہاں پر بھی میم ساکن کے بعد میم ہے، لہٰذا غنہ کے ساتھ پڑھا جائے گا۔ اس طرح پڑھیں گے لَهُم مَّا يَشَاءُونَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ، فا یا زیر فی، قاف پیش قو، فی قو، لام واو پیش لو، فی قلو، با زیر بی، فی قلوبی، ہا میم زیر ہم، فی قلوبہم، میم زبر ما، را زبر را، مر، ضاد دو پیش غن، مرض، فی قلوبہم مرض۔ محترم ناظرین، یہاں پر بھی میم ساکن کے بعد میم ہے، لہٰذا غنہ کے ساتھ پڑھا جائے گا۔ اس طرح پڑھیں گے فی قلوبہم مرض فہم معرضون، فا زبر فا، ہا میم پیش ہم، فہم، میم عین پیش مع، را زیر ری، معری، ضاد واو پیش ضو، معرضو، نون زبرنا، معرضون، آگے آیت معرضون، فہم معرضون۔ محترم ناظرین، یہاں پر بھی میم ساکن کے بعد میم ہے، لہٰذا غنہ کے ساتھ یہاں پر بھی پڑھا جائے گا، یعنی اس طرح پڑھیں گے فہم معرضون۔